So today I have to talk about this. What are the advantages and disadvantages of immune system? इसका मतलब ये है कि हमारे पास इम्यून सिस्टम के सिर्फ फ़ायदे नहीं होते, इम्यून सिस्टम के नुकसानात भी हो सकते हैं। ये एक जो है ना दो धारी तलवार है। तो जो उसके कुछ फ़ायदे भी हैं, कुछ नुकसानात भी हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल फ़ायदे तो ये हैं कि ये हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी कैंसर के अगेंस्ट और वायरसेस के अगेंस्ट और बैक्टीरिया के अगेंस्ट। और नुकसान ये हो सकता है कि एलर्जी हो सकती है, हो सकता है कि हमने कोई आर्गन ट्रांसप्लांट करवाया है तो उसकी रिजेक्शन हो सकती है, या हो सकता है कि ऑटो इम्यून डिजीज़ हो सकती है। तो इस चीज़ को ज़रा हमें देखना है कि इसके फ़ायदे क्या हैं, इसके नुकसानात क्या हैं, क्या क्या हो सकता है। तो इसमें जो है फर्स्ट जो चीज़ हमें देखनी है, तो फर्स्ट जो चीज़ हमें देखनी है दैट इज़ इन एडवांटेजेस ऑफ इम्यून सिस्टम में, that it provide protection against infections. The immune system defends the body against harmful microorganisms like bacteria, viruses, fungi and parasites. ठीक है, तो ये हमें प्रोटेक्शन प्रोवाइड करेगी वायरसेस से, बैक्टीरिया से, फंजाई से, पैरासाइट से, और हमारी बॉडी को हेल्प करेगी कि उनको और पैथोजेंस को एलिमिनेट करने में, उनको मारने में, उनको और बॉडी को साफ़ करने में हेल्प करेगी। तो ये प्रोटेक्शन और उनसे दिफा हमें प्रोवाइड करता है। सेकंड हमारे पास जो इसका फ़ायदा है दैट इज़ मेमोरी फंक्शन। द एडाप्टिव इम्यून सिस्टम remembers past infections, provide faster and stronger responses upon re-exposure, immunity after vaccination or infection। तो मेमोरी हमारे पास जो है मेमोरी फंक्शन के, अगर एक दफ़ा हमने वैक्सीन ले ली है या हमारी बॉडी में कोई थोड़ा सा इन्फेक्शन हो गया है, उससे डिजीज़ हो या ना हो, तो हमारा इम्यून सिस्टम एक्टिव हो जाएगा और ऐसे सेल बनाएगा कि वो फिर सारी उम्र रहेंगे और उसकी पैथोजन के ख़िलाफ़ वो हमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करेंगे, हमें प्रोटेक्ट करेंगे उस इन्फेक्शन के ख़िलाफ़। तो अगर साल बाद 10 साल बाद कोई एक्सपोजर होता है तो इम्यून सिस्टम को पता होगा, उसकी मेमोरी में ये चीज़ होगी, इसलिए वो उसको पहचान लेगा और उसके अगेंस्ट एक्ट करेगा, उसके अगेंस्ट इम्यूनिटी प्रोवाइड करेगा। एक और एडवांटेज इसका ये है कि एलिमिनेशन ऑफ एबनॉर्मल सेल्स, इट हेल्प्स डिटेक्ट एंड डिस्ट्रॉय कैंसरस और डैमेज सेल्स बिफोर दे कैन स्प्रेड। तो जो वायरस से इन्फेक्टेड सेल्स होते हैं या कैंसर सेल्स होते हैं, ये उनको पहचान सकता है और उनको किल करने में हमारी हेल्प करता है। तो वायरसेस को कंट्रोल करने के लिए और कैंसर को कंट्रोल करने के लिए, उसके स्प्रेड को कंट्रोल करने के लिए इम्यून सिस्टम हेल्प करता है। मगर हम देखते हैं कि वायरस के इन्फेक्शन भी हो जाते हैं, डिजीज़ भी हो जाती है, कैंसर भी हो सकता है। तो इट मीन्स जब हमारा इम्यून सिस्टम फेल होगा तो फिर वायरसेस जो हैं वो डिजीज़ काज करेंगे और कैंसर के भी चांसेस होंगे कि वो कैंसर होगा। अगर इम्यून सिस्टम सही तरह से काम कर रहा है तो फिर तो ये पॉसिबल नहीं है कि हमें जो है कैंसर हो जाए या वायरस का इन्फेक्शन हो जाए। अच्छा, इम्यून सिस्टम का ये भी काम होता है कि हमारे पास जो है कि अगर हमारा जो बॉडी में इन्फेक्शन वगैरह हो जाए, कोई इंजरी हो जाए, तो वहाँ फिर हीलिंग के प्रोसेस में, वाउंड हीलिंग में और उसकी रिकवरी में वो हमारा हेल्प करता है। और इसलिए हम देखते हैं कि इन्फ्लेमेशन हो जाता है, सूजन हो जाती है और उसमें पस बनती है। ये बेसिकली हमारे इम्यून सिस्टम का जो है एक्शन होता है ताकि हमारी बॉडी को प्रोटेक्ट करे अगेंस्ट पैथोजेंस। एक और एडवांटेज हमारे इम्यून सिस्टम का ये होता है कि इसमें डाइवर्सिटी होती है, एडॉप्टेबिलिटी होती है, कि जितने ज़्यादा पैथोजेंस हैं उन सब पैथोजेंस के ख़िलाफ़ उनको ये रिकग्नाइज़ कर सकता है, उनके अगेंस्ट मेमोरी जनरेट कर सकता है
اور ان سے ہماری باڈی کو پروٹیکٹ کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو the immune system can recognize a vast array of pathogens and adapt to evolving threats. ٹھیک ہے. تو پیتھوجن بھی اپنے آپ کو ماڈیفائی کرتا رہے گا، مگر ساتھ ساتھ امیون سسٹم کو بھی اپنے آپ کو اڈاپٹ کرے گا، اور اس کو جو اس کی نئی فارمز ہوں گی پیتھوجن کی، ان کو بھی پہچاننے میں اپنا کردار ادا کرے گا اور ہمیں پروٹیکٹ کرنے میں ہیلپ کرے گا. تو اب ہم دیکھتے ہیں ڈس ایڈوانٹیجز آف دا امیون سسٹم کہ امیون سسٹم کے نقصانات کیا ہیں، کیونکہ اس کے فائدے بھی ہیں تو اس کے نقصانات بھی ہو سکتے ہیں. تو پہلا نقصان تو اس کا یہ ہے کہ آٹو امیون ڈیزیزز، کہ ایسی ڈیزیزز جو ہماری امیون سسٹم ہماری اپنی باڈی کے اگینسٹ کام کرنا شروع کر دیتا ہے. تو سم ٹائمز دا امیون سسٹم مسٹیکنلی اٹیکس ہیلتھی سیلس leading to conditions like rheumatoid arthritis, lupus and lupus تو اصل میں ہوتا ہے سسٹمک لوپس ریتماٹوسس اینڈ ٹائپ 1 ڈائبٹیز. تو یہ ایک ایگزامپلس ہیں آٹو امیون ڈیزیز کی، آٹو امیون ڈس آرڈرس کی، جو امیون سسٹم کی وجہ سے ہماری باڈی میں ہوتی ہیں. تو اس لیے امیون سسٹم کے سارے فائدے نہیں ہوتے، نقصانات بھی ہو سکتے ہیں. تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ڈس ایڈوانٹیجز میں ایک اور بھی ہے الرجک ریئیکشن. تو اوور ایکٹیو امیون responses to harmless substances, for example pollen, food can cause allergies and severe conditions like anaphylaxis. تو الرجک ریئیکشنز جو ہیں جس طرح ہم کہتے ہیں ہائپر سینسٹیوٹی ٹائپ 1، تو یہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ ہمارا امیون سسٹم جو ہے کچھ لوگوں میں اوور ریئیکٹ کر رہا ہوتا ہے، اور اس کی وجہ سے پھر ہمیں سنیزنگ ہوتی ہے، واٹری آئیز ہوتی ہیں، اور اس کی وجہ سے پھر آگے ہمیں تھروٹ انفیکشنز اور اس کی چانسز زیادہ ہو جاتے ہیں کھانسی وغیرہ کے. تو یہ بھی ایک امیون سسٹم کا ڈس ایڈوانٹیج ہے کہ یہ کبھی کبھی کچھ لوگوں میں پولنس اور ڈسٹ کے اگینسٹ اوور ریئیکٹ کرتا ہے. تو یہ اس کا ایک ڈس ایڈوانٹیج ہوگا. اس طرح ڈس ایڈوانٹیجز میں انفلیمیٹری ڈیزیزز، chronic inflammation due to an overactive immune response can contribute to diseases like asthma, انفلیمیٹری باول ڈیزیز اینڈ ملٹیپل اسکلیروسس. تو یہ اصل میں ہمارے امیون سسٹم کے اوور ایکشن کی وجہ سے ہو رہا ہے اور انفلیمیٹری رسپانس کی وجہ سے ہو رہا ہے. اور اس میں جو ہے کچھ جس طرح دیکھ رہے ہیں ہم کرونک انفلیمیشن ہے، تو یہ پھر زیادہ مسئلہ ہو سکتا ہے، اور اس سے ہمارے پاس جو ہے ایسما ہو گیا، دمک کا مرض ہو گیا ہے، انفلیمیٹری باول ڈیزیز ہو گیا، ملٹیپل اسکلیروسس، اس کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. تو یہ امیون سسٹم کا ایک نیگیٹو جو ہے اسپیکٹ ہے. اس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے آرگن ٹرانسپلانٹ ریجیکشن، کہ اگر ہم کڈنی ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں یا لیور ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں، ہارٹ ٹرانسپلانٹ کرتے ہیں، تو وہ آرگن ریجیکٹ ہو جاتا ہے. اور یہ اسی وجہ سے ہوتا ہے کہ ہمارا امیون سسٹم جو ہے اس چیز کو ریجیکٹ کرتا ہے، کیونکہ وہ ہماری باڈی کے لیے نیا ہوتا ہے، ہماری باڈی کے لیے اس کی پروٹین فارن ہو سکتے ہیں. تو اس لیے امیون رسپانس جو ہے اس کو ریجیکٹ کرتا ہے. تو اس ٹرانسپلانٹ کو اور سکسیزفل بنانے کے لیے پھر ہم نے امیون سسٹم کو سپریس کرنا ہوگا، کچھ میڈیسن لینی ہوگی. ٹھیک ہے. تو یہ اس کا ایک ڈس ایڈوانٹیج. فرسٹ ہمارے پاس جو ہے ڈس ایڈوانٹیج ہمارے پاس جو ہے امیون سسٹم کا ویکنڈ امیونٹی، امیونو ڈیفیشنسی. So some individuals have weakened immune system due to genetics diseases. تو پرائمری امیونو ڈیفیشنسی ڈیزیز ہو سکتی ہیں. اس طرح ہو سکتا ہے ایچ آئی وی اور ایڈس وغیرہ، اور کچھ میڈیکیشنز جو ہیں جیسے کیمو تھراپی وغیرہ، اس کی وجہ سے بھی ہمارا امیون سسٹم جو ہے وہ صحیح کام نہیں کرے گا. تو اس طرح پھر ہمارے پاس جو انفیکشنز کے اور کینسر کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے. تو ویکنڈ امیونٹی، تو یہاں ہم نے دیکھا کہ ہمارے پاس امیون سسٹم جو ہے اس کے فائدے بھی ہیں، نقصانات بھی ہیں. فائدے تو یہ ہیں کہ پروٹیکشن پرووائڈ کر رہا ہے اگینسٹ وائرس، اگینسٹ بیکٹیریا، اگینسٹ فنجائی اور کینسر. اور نقصانات یہ ہیں کہ الرجیز ہیں یا ٹرانسپلانٹ ریجیکشن ہے، تو اور آٹو امیون ڈس آرڈرس ہیں. اوکے، ٹیک کیئر.